السلام عليك يا أبا عبد الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. اما بعد، ماہ مبارک رمضان کی دعاؤں کا سلسلہ جاری و ساری، سترویں شب کی دعا تلاوت کی جا رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ھذا شہر رمضان الذی انزلت فیہ القرآن وامرت بإمارة المساجد فیہ والدعاء والصیام والقیام وَزَمِنْتَ لَنَا فِيهِ الْعِجَابَ فَقَدْ اِجْتَحَدْنَا وَأَنْتَ أَعَنْتَنَا فَاخْفِرْ لَنَا فِيهِ وَلَا تَجْعَلْهُ آخِرَ اللَّهَدِ مِنَّا وَعْفُ عَنَّا فَإِنَّكَ رَبُّنَا وَرْحَمْنَا فَإِنَّكَ سَيِّدُنَا وَاجْعَلْنَا مِمَّنْ يَنْقَلِبُ إِلَى مَغْفَرَتِكَ وَرِزْوَانِكَ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَجَلُّ الْأَعْظَمُ. اور شب کی نماز، یہ نماز سترویں شب کی نماز کے بیان سے پہلے صرف ایک جملہ آپ کی خدمت میں کہ یہ رات خاص اہمیت والی رات ہے. اس رات کو شب معراج کے نام سے بھی اہل ایمان کے درمیان یاد کیا جاتا ہے. اس کا ایک نام ہے خاص طور سے لیلۃ القربہ، جس میں 3003 فضیلتیں مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے لیے مخصوص کی گئیں. جب تین بڑے فرشتوں نے ہزار ہزار فرشتوں کی جماعت کے ساتھ مولا کائنات کی خدمت میں سلام پیش کیا، یعنی جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام اور اسرافیل علیہ السلام. اور یہ شب کی خاص برکتوں کو دیکھتے ہوئے ہر مومن اور مومنہ کو چاہیے کہ شب کا خاص احترام کرتے ہوئے صدقات اور خیرات بھی اس شب میں انجام دیے جائیں. شب کی نماز مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی بارگاہ مقدس سے فرماتے ہیں، دو رکعت نماز شب میں پڑھی جائے، جس کی پہلی رکعت میں الحمد کے بعد ایک مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت، اور اس کے بعد دوسری رکعت میں جو سورہ چاہے تلاوت کرے. اور نماز پڑھنے کے بعد، یوں بھی کہا جا سکتا ہے مفاتیح الجنان شیخ عباس قمی کی کتاب کے حوالے سے کہ یہ دو رکعت نماز بالکل صبح کے انداز سے بھی پڑھی جا سکتی ہے. اور نماز کے سلام کے بعد 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ کی تلاوت کی جائے. مولا فرماتے ہیں، خدا اس نماز کے پڑھنے والے کو 1000 حج اور 1000 جہاد کا ثواب خدا اس کو عطا فرمائے گا. پروردگار ہمیں حج بیت اللہ اور امام زمانہ کے ناصروں میں شامل ہو کر جہاد کی توفیق مرحمت فرمائے. اور اب روزے کا ثواب، 17ویں دن کے روزے کا ثواب سرکار ختم یہ مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روایت میں ارشاد فرماتے ہیں، جب 17واں دن روزے کا نمودار ہوگا تو اللہ فرمائے گا کہ میں نے انہیں اور ان کے والدین کو معاف کر دیا ہے. 17ویں دن کے روزے کی برکت سے انسان بھی بخشا جائے گا، اس کے والدین بھی بخشے جائیں گے، اور پروردگار عالم اس دن کے روزے کی برکت سے قیامت کی سختیاں اٹھا لے گا. 17ویں دن کے روزے کی دعا کی تلاوت، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اہدنی فیہ لصالح الاعمال وقضی لی فیہ الحوائج والآمال یا من لا یحتاج الی التفسیر والسوال یا عالما بما فی صدور العالمین صل علی محمد و آلہ الطاہرین. اور روزانہ کی طرح آج بھی آپ کی خدمت میں ایک نماز کی کیفیت بیان کی جا رہی ہے. نماز کا نام ہے حاجت شرعی کے پورا ہونے کی نماز. نماز کسی بھی حاجت شرعی کے پورا کیے جانے کے لیے پڑھی جائے 2 رکعت قربتاً الی اللہ کی نیت سے،
اور یہ نماز ہدیہ کی جائے گی ختم یہ مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ مقدس میں، اور اس میں ہر رکعت میں الحمد کے بعد جو سورہ چاہیں تلاوت کیجیے، یعنی کہ صبح کی نماز کی طرح سے اس نماز کو انجام دیجیے، نیت ہوگی حاجت شرعی کے پورا کیے جانے کی نماز ہدیتاً الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور نماز کے سلام کے بعد 10 مرتبہ درود کی تلاوت کی جائے گی، اس کے بعد 300 مرتبہ استغفر اللہ العظیم و اتوب الیہ، 300 مرتبہ استغفر اللہ العظیم و اتوب الیہ، اور ہر وہ حاجت جو شرعی حاجت ہو اسے طلب کیا جائے، خداوند عالم اس نماز کی برکت سے رسول خدا کے وسیلے سے حاجت کو پورا فرمائے گا، خدا ہم سب کی حاجات کو پورا فرمائے گا۔